बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में खुश आमदीद। नाज़रीन, इससे पहले कि हम जेहलम से ताल्लुक़ रखने वाले एक फ्रॉडिये गली के टपोरी 2 टके के शख्स की ऊपर गुफ्तगू करें, पहले उसकी एक वीडियो देखिए, फिर इसके ऊपर बात करते हैं। पिछले दिनों जो आपके पड़ोसी मुल्क में एक मुनाजरा हुआ है एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड के ऊपर, वो मुनाजरा पाकिस्तान में तो कोई सोच भी नहीं सकता, और अगर होता तो दोनों में 295A लग जाती, तो इन्हें खुदा की ये खुद साख्ता अपने पास है, ये मुनाजरा नहीं हो सकता, ये 295C लग जाती, ये हो जाता, वो हो जाता। एक और वीडियो ये जो रिसेंटली इसने अपलोड की, उसमें ये कह रहा है कि जी देखें मैं तरक्की कर रहा हूँ क्योंकि मेरे चैनल पे लोग आ रहे थे। अब देखें मैं जो नेशनल टीवी है उनके ऊपर 3-4 चैनलों पर रोज़ाना रमज़ान में आकर बात कर रहा हूँ, तो मेरी तौहीद फैल रही है और मेरा जो बयान है वो फैल रहा है, और जनाब पता नहीं किस किस तरह के बड़े बड़े दावे किए जाएगा। हकीकत इसकी 2 टके की भी नहीं। पहले ये सुनिए। अब ये करने वाली है बात, ये कर रहे हैं जी बड़ा मजा आया जी मुनाजरा देखने का। क्या मजा आया भाई मुनाजरा देखने का? 295 कहता है तौहीद पाकिस्तान में सिर्फ मैं बयान कर रहा हूँ, और इससे पहले कोई तौहीद बयान कर सकता था? मैं इसको क्या गाली दूँ कि पिछले जब 1947 से पाकिस्तान में मुसलमान उलमा जो तौहीद बयान कर रहे हैं वो तौहीद नहीं है। तौहीद के ऊपर इतनी सख्त बातें हुई, अहले हदीस ने इतनी सख्त बातें की, और वो सारी ऑन द रिकॉर्ड मौजूद है। नहीं, क्योंकि आपने पढ़ी नहीं, आप सब अपनी अपनी ज़िंदगियों में बिज़ी हैं। तो अब ये एक दावेदार निकल आया कि जी मैं जो तौहीद बयान कर रहा हूँ ये पहले कोई की भी नहीं और कर भी नहीं सकता था। इतना बड़ा बकवास झूठा, और ये बात भी झूठ पर मबनी है इसकी। ये लगती है दोनों के ऊपर चौपड़ियां नाले दो जाहिर है जब आप एक दहरिया शख्स के। अब ये मुफ्ती शुमाइल साहब के बारे में बात कर रहा है, और मुफ्ती शुमाइल साहब को अल्लाह ताला ने ऐसी इज़्ज़त दी है कि आप सोच भी नहीं सकते। किसी भी फ़िरके से हों, छोड़ दें। एक शख्स ने एक मुल्हिद को जो मैं समझता हूँ क्या मुदल्लल जवाब दिया है, क्या साइंटिफिक जवाब दिया है। तेरी तो उतनी औकात ही नहीं, इंजीनियर कहलाते हो, तेरी इतनी औकात ही नहीं कि तू उस लेवल पर जा सके। उसने जो जवाब दिया है, लेकिन इसको लगी हुई है आग और मिर्चें। और सुने। हाथ चूमेंगे तो आप ताज़ीम कर रहे हैं ना खुदा के गुस्ताख की। 295A लगती है। लो सामो वहां से जब हम लोग उठे, लो सांभो, अब ये जवाब भी सुनो तो सांभो तुसी पुत्र थे स्टेज से, तो अब भीड़ आने लगी, लोग बात करने लगे, तो अब आवाज़ उनकी सुनाई नहीं दे रही थी मुझे, तो उनको सुनने के लिए मैं ऐसा झुका था। अच्छा। अब किसी ने पीछे से वीडियो उठाई है तो उसे लगा कि शायद मैं हाथ चूम रहा हूँ, तो ऐसा नहीं है, मैंने कोई हाथ नहीं चूमा था। मतलब इस चीज़ का माजरत आपकी बात कर रही है, इस चीज़ का कोई सबूत नहीं कि आप उनका हाथ चूम रहे हैं। सबूत क्या मतलब? चूमा ही नहीं तो सबूत कहाँ से होगा? आपने एक बात की थी कि आपने डॉक्टर इसरार रहमा की सारी वीडियो। जी नाज़रीन, वो कह रहे हैं मैंने कोई हाथ नहीं चूमा। आपको समझ आ गई? अब इसी वीडियो में आगे जरा सुनिए। वीडियोस तो नहीं देखी, लेकिन ये हुस्न ज़न रखते हैं कि उन्होंने नाउज़ुबिल्लाह जैसे कलिमात इस्तेमाल किए होंगे, तो क्या ये हुस्न ज़न इंजीनियर साहब के हवाले से भी रखा जा सकता है? कैसे करूं? एक मैंने पहले कह दिया कि पूरी जिंदगी जिस आदमी ने बेअदबी की हो, तनकीद के नाम पर तनकीद की हो, जेल में जाने से पहले हाफ कॉम्प्रोमाइज हो, जेल में आने के बाद फुल कॉम्प्रोमाइज हो, ऐसे आदमी के बारे में कहां तक हुस्न ज़न रखे भाई? बिल्कुल, मैं आपकी बात से एग्री करता हूँ कि वो बुजुर्गों। ये इंजीनियर का स्टूडेंट है और मुफ्ती साहब से बात कर रहा है और उनसे एग्री कर रहा है। ठीक है जी, आगे सुनिए। उसने जन का कोई मौका तो दे हमें, हम तो चाहते हैं उसने जन रखे, वो बंदा मौका ही नहीं देता। जी, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अब मुझे क्या बताएं, सुन लीजिए, मुफ्ती शमाइल की डिबेट हुई, आग किसको लगी? इंजीनियर को। भाई तुझे आग क्यों लग रही है? भाई पाकिस्तान में अगर ये डिबेट हो, दोनों के ऊपर 295C लग जाती, और मुफ्ती शमाइल पे तो 295A लगती। अब मुझे बताएं कि जब ये बात गलत साबित हो गई कि मुफ्ती शमाइल ने दस्तबोसी की है, तो भाई पूरी इमारत आपकी तो ढह गई ना। तो आप एक पब्लिक प्लेटफॉर्म पे जहां आपको मिलियंस ऑफ लोग देख रहे हैं और आप दावा करते हैं कि सारे मिलियंस लोग मेरे शागिर्द हैं, वहां बैठकर आप झूठी बात क्यों कर रहे हैं? और अगर करनी है तो पहले तहकीक करें। जी नाज़रीन, आपने मुलाहिजा किया कि इस तरह की इसकी कुत्ते वाली जो हो रही है वो मुसलसल हो रही है, रोज़ाना हो रही है, बार बार हो रही है, और होती रहेगी जब तक इसकी मौत गटर में वाक़या नहीं होती। अगली वीडियो मुलाहिजा कीजिए, फिर उस पर भी बात करते हैं। ये रही जी अगली वीडियो। इंजीनियर साहब हर वायरल मौजू पर अपनी राय देना जरूरी समझते हैं। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा ने चंद साल कबल जब नून लीग इक़्तिदार में नहीं थी तब बसंत के बारे में फरमाया था कि बसंत तो वैसे ही गलत है और ये बेहयाई का जरिया है, जो औरतों मर्दों का इख्तिलात है, ये एक किस्म का पाकिस्तान इंडिया का वैलेंटाइन डे बना हुआ है। मगर अब मैडम वज़ीर आला की सरपरस्ती में बसंत के इनेकाद के बाद मिर्जा साहब के ख्यालात की भी काया पलट चुकी है। अब उनका ताजा फरमान ये है कि ये जज्बाती बातें हैं, बसंत का मजहब से कोई ताल्लुक नहीं है, ये बाकी गेम्स की तरह एक गेम है। इंडोर गेम्स में मेरी सबसे इंडोर गेम्स पे भी बसंत को इंडोर गेम्स पर भी उनका मजाक उड़ाया जा रहा है। मेरा दिल दुखता है नाज़रीन, यकीन करें साहब, जिनका कहना ये है कि वो प्लेनेट अर्थ पर सबसे बड़ी इस्लामी तहरीक के दाई है। एक दाई सियासी हालात देखकर हकायक बदल देता है। मैं फिर यही दोहराता हूँ कि मिर्जा साहब न जाने आपकी क्या मजबूरी है, मगर आपकी सियासी ये जो कलाबाजियां है ना, इसने आपके इल्मी काम को बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचाया। और जुनैद सलीम साहब, इसने कोई इल्मी काम सिरे से किया ही नहीं है।
اچھا ناظرین، میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ آج انہوں نے خاص طور پہ اس اپنے پچھلے بیان کی وضاحت کے طور پہ مجھے اپنے 2 کلپس بھیجے ہیں۔ ناظرین، میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ آج انہوں نے خاص طور پہ اس نے کلپس بھیجے اور جنید سلیم کہتا ہے میں نے کلپس دیکھے ہیں، اور آگے سنیں۔ اپنے پچھلے بیان کی وضاحت کے طور پہ مجھے اپنے 2 کلپس بھیجے ہیں، میں نے بار بار سنے۔ انجینئر صاحب، مجھے ان پرانے آپ کے کلپس میں کوئی ایسی بات، کوئی شرارت سمجھ نہیں آئی جو آج لوگ آپ پر تنقید کر رہے ہیں کہ یہ آپ کا پرانا بیان ہے بسنت کے خلاف اور یہ آپ کا نیا بیان ہے۔ مجھے آپ کا جو آپ نے مجھے بھیجے، مجھے ان میں کوئی ایسی بات نئی نظر نہیں آئی جو شرارت کرنے والوں نے آپ کے خلاف استعمال کی ہو۔ شرارت کرنے والوں نے آپ وہی فرما رہے ہیں بسنت کے بارے میں، یعنی جو تم نے بھیجا ہے جنید سلیم کو، اس میں بھی یہی صاف پتہ چل رہا ہے کہ پہلے تم بسنت کے بارے میں کچھ اور بکواس کر رہے تھے، اب کچھ اور بکواس کر رہے ہو، تو یہی تمہارا منافقانہ رویہ ہے۔ آج بسنت کے آپ حق میں کہہ رہے ہیں۔ پتنگ اڑانے پہ مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، میں اب خود بھی پتنگ اڑاتا ہوں، یہ اس طرح کی باتیں کی ہیں۔ بسنت کا ہر مخالف شروع سے کہتا ہے، پچھلے 30 سال سے جب سے یہ بسنت کی حق اور مخالفت میں بحث شروع ہوئی ہے، پتنگ اڑانے پہ ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن بسنت کے تہوار جس انداز میں منایا جا رہا ہے اس پر اعتراض ہے۔ اس پر آپ کو کل بھی اعتراض تھا تو آج بھی ہونا چاہیے تھا، آج آپ اس کو جسٹیفائی کر رہے ہیں۔ میں سمجھنے سے قاصر ہوں۔ جی، ہمارے عہد کے ایک بڑے دائی یہ جنید سلیم صاحب، شرم کریں، آپ اتنے پڑھے لکھے آدمی، اتنے مطلب اچھے عہدے پر بیٹھے کام کر رہے ہیں، آپ اس شخص کو اس دور کے بڑا دائی کہیں گے تو پھر لوگ تو کہیں گے کیسے؟ مجھے صرف بتا دیں کہ اس دور کا یہ بڑا دائی کیسے ہے؟ ایک بندہ ہے ہی جھوٹا، فراڈیا ہے، دین اسلام کو نقصان پہنچا رہا ہے، اسے دین کا سب سے بڑا دائی کہہ رہے ہیں اس دور کا۔ یہ سمجھ نہیں ہے آپ کی بات سر، پلیز معذرت کے ساتھ۔ یہ لچ فرائی کرنے والی ٹرم تو وہ بڑے عرصے سے بول رہا تھا اور آپ اس کی عزت بھی کیا کرتے تھے، اب آپ کو کیوں کچھ سمجھ آئی؟ چلیں، سمجھ آ گئی تو پلیز آپ جس جگہ پہ بیٹھے ہیں لوگوں کو مزید سمجھائیے کہ یہ شخص کس حد تک فراڈی ہے، اور اس کا پس منظر، اس کی وجہ، اس کی ریزن، اس کی بیک گراؤنڈ یہ نہیں ہونی چاہیے کہ چونکہ یہ عمران خان کے خلاف ہے اس وجہ سے، بلکہ یہ ہونی چاہیے کہ یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات کے حوالے سے، دین کے حوالے سے، توحید کے حوالے سے، قرآن کے حوالے سے، علماء کے حوالے سے، صحابہ کے حوالے سے، تابعین تبع تابعین کے حوالے سے، اولیاء کے حوالے سے جو بکواس یاد کرتا ہے وہ اس کی ریزن ہونی چاہیے۔ پلیز ناظرین، آپ نے دیکھا کہ یہ شخص جس کے بارے میں انجینئر مرزا بلا وجہ دعوے دار تھا کہ میرے اسٹوڈنٹ ہیں، ان سب نے آ کے باری باری قرید کے کہا پائی شرم کر، اسی طرح کتوں اسٹوڈنٹ ہو گئے، ساڈے کو غلطی ہوگی تیرے بارے گل کر دی، تو سانو اسٹوڈنٹ ہی گن لیا۔ جی ناظرین، اگلی ویڈیو دیکھیے اب ذرا، تو آپ کو فردر اس میں کلیئرٹی آئے گی، یہ سنیے ذرا۔ تو امام مسلم نے نقل کیا ہے کہ جو مر چکے ہیں ان کی غیبت کرنا واجب ہے، غیبت کرنا واجب ہے، حرام نہیں ہے، ضروری ہے، کیونکہ اگر غیبت نہیں کریں گے تو لوگوں کیسے بتائیں گے کہ انہوں نے کام ڈالا ہے؟ علم حدیث پورے کا پورا بابوں کی قبریں اکھاڑنا ہے، اے جھوٹا سی، اے دا افزا بگڑ گیا سی، اے دیساں کردا سی، اور کون نے؟ تابعین تبع تابعین، توڑے بابے تو شے ہی کوئی نہیں۔ جی، یہ بات اس نے کی ہے امام مسلم کے حوالے سے، اس کا کوئی حوالہ، کوئی اس کا سکین، کوئی اس کا پیج نمبر، کوئی کچھ اس نے نہیں بتایا، یہ اس کا صاف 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 جھوٹ ہے۔ اور ناظرین، یہ ایک آخری ویڈیو، بہت ساری ویڈیوز آپ پڑھی ہیں، انٹرنیٹ بھرا پڑا، اب تو آپ دیکھتے جائیے اور آپ کو سمجھ آتی جائے گی کہ یہ شخص چیز کیا ہے۔ یہ ویڈیو ملاحظہ کیجیے۔ جی، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ کو بد دعا، یہ اس حوالے سے ایک اس کا کلپ ہے، ذرا سنیے، اور کیا خوبصورت انہوں نے اس کی جو ہے تشریح کی ہے عبد الغفور خان صاحب نے، دونوں باتیں سنیں ذرا۔ تھمبنیل کے تحت دی گئی ویڈیو میں مرزا صاحب فرماتے ہیں، دوسری بار گئے تو انہوں نے کہا میں تو کھانا کھا رہا ہوں، 3 بار ایسے ہی ہوا، چوتھی بار آپ کی مبارک زبان سے الفاظ نکلے خدا اس کا پیٹ نہ بھرے، یہ الفاظ۔ مرزا صاحب، اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمانا حضرت امیر معاویہ کے حق میں بد دعا ہے تو آپ سے چھوٹے چھوٹے 3 سوال۔ پہلا سوال، بخاری 5827، حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا راغم انف ابی ذر، جس کا عام محاورے میں ترجمہ ہے کہ تباہ و برباد ہو ابو ذر۔ تو مہربانی فرما کر یہ بتا دیں مرزا صاحب کہ کیا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ذر کو یہ بد دعا دی تھی؟ دوسرا سوال، مسلم 6627، حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہ کی بیٹی کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تیری عمر زیادہ نہ ہو، اور پھر آپ مسکرائے بھی صحیح۔ تو مہربانی کر کے یہ فرما دیں کہ کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ام سلیم کی بیٹی کے لیے بد دعا فرمائی تھی؟
تیسرا سوال کہ اگر حضرت معاویہ کے حق میں یہ الفاظ بد دعا ہیں بقول آپ کے، تو آپ سے پہلے 1500 سالہ اسلامی تاریخ میں کسی صحابی نے، کسی تابعی نے، کسی محدث نے، کسی فقیہ نے یہ بد دعا والا معنی آپ نے ملاحظہ کیا کہ یہ چیزوں کو کس طرح سے غلط انداز میں جھوٹ بول کے غلط بیان کرتا ہے. یہ ہے حقیقت انجینئر مرزا کی. ہم شکریہ ادا کرتے ہیں چینل عبدالغفور خان صاحب ان کا، کیونکہ ان ویڈیوز کے لیے ہم نے ان کے استفادہ کیا چینل سے، اور ہم ان کو سیلوٹ بھی پیش کرتے ہیں. اور ہر اس شخص کو ہمارا سیلوٹ ہے جو اس حوالے سے اپنا دینی فریضہ سمجھ کے، مسلمان ہونے کے ناطے، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات کے ساتھ عشق ہونے کی وجہ سے جو کام کر رہا ہے، اللہ تعالیٰ ان کا یہ کام قبول و منظور فرمائیں. آپ اپنے حصے کا کنٹریبیوشن اپنا پیش کیجئے، دیجئے. آپ ویڈیو بنا سکتے ہیں، بنائیے، اس کو ایکسپوز کیجئے. چھوٹے چھوٹے بچے بنا رہے ہیں، آپ اس کے کسی جھوٹ کو ایکسپوز کر سکتے ہیں، کریے. آپ وہ نہیں کر سکتے، ٹائم نہیں ہے، آپ ویڈیو دیکھ لیجئے اور اس کو لائک کر دیجئے. آپ ان ویڈیوز کو دیکھ کر شیئر کر دیجئے. آپ ان ویڈیوز پہ جا کے کمنٹ کر دیجئے. اب ان تمام لوگوں کی حوصلہ افزائی کر دیجئے. آپ کا کنٹریبیوشن ہو گیا، اور اللہ تعالیٰ انشاءاللہ اس کی جزا بھی آپ کو ضرور دیں گے. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں. اللہ حافظ.